بسم الله الرحمن الرحيم शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। والذاريات ذروا बिखेरने वालियों की कसम जो उड़ाकर बिखेर देती हैं। فالحاملات وقرا फिर पानी का बोझ उठाती हैं। فالجاريات يسرا फिर आहिस्ता आहिस्ता चलती हैं। فالمقسمات امرا फिर चीजें तकसीम करती हैं। انما توعدون لصادق कि जिस चीज का तुमसे वादा किया जाता है वो सच्चा है। وان الدين لواقع और इंसाफ का दिन जरूर वाक़े होगा। والسماء ذات الحبك और आसमान की कसम जिसमें रस्ते हैं। इन्नकुम लफी कौलिन मुख्तलिफ के ऐ अहले मक्का तुम एक मुतनाकिज बात में पड़े हुए हो। युफकु अन्हु मन उफिक इससे वही फिरता है जो खुदा की तरफ से फेरा जाए। कुतिलल खर्रासून अटकल दौड़ाने वाले हलाक हों। الذين هم في غمرة ساهون جو بے خبری میں بھولے ہوئے ہیں۔ يسألون أيان يوم الدين پوچھتے ہیں کہ جزا کا دن کب ہوگا۔ يومهم على النار يفتنون اس دن ہوگا جب ان کو آگ میں عذاب دیا جائے گا۔ ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون اب اپنی شرارت کا مزہ چکھو یہ وہی ہے جس کے لیے تم جلدی مچایا کرتے تھے۔ ان المتقین فی جنات وعیون بے شک پرہیزگار بہشتوں اور چشموں میں عیش کر رہے ہوں گے۔ آخذین ما آتاہم ربهم انہم کانوا قبل ذالک محسنین اور جو نعمتیں ان کا پروردگار انہیں دیتا ہوگا ان کو لے رہے ہوں گے بے شک وہ اس سے پہلے نیکیاں کرتے تھے۔ کانوا قلیلاً من الليل ما يهجعون رات کے تھوڑے سے حصے میں سوتے تھے۔ وبالأسحار هم يستغفرون اور اوقات سحر میں بخشش مانگا کرتے تھے۔ وفي أموالهم حق للسائل والمحروم اور ان کے مال میں مانگنے والے اور نہ مانگنے والے دونوں کا حق ہوتا ہے۔ وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ اور یقین کرنے والوں کے لیے زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ اور خود تمہارے نفوس میں تو کیا تم دیکھتے نہیں۔ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ اور تمہارا رزق اور جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے آسمان میں ہے۔ فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنطِقُونَ تو آسمانوں اور زمین کے مالک کی قسم یہ اسی طرح قابل یقین ہے جس طرح تم بات کرتے ہو۔ هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمَ الْمُكْرَمِينَ بھلا تمہارے پاس ابراہیم کے معزز مہمانوں کی خبر پہنچی ہے؟ اِذْ دَخَلُوا عَلَيْهِ فَقَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ قَوْمٌ مُنْكَرُونَ
جب وہ ان کے پاس آئے تو سلام کہا، انہوں نے بھی جواب میں سلام کہا، دیکھا تو ایسے لوگ کہ نہ جان نہ پہچان۔ فراغ الی اہلہ فجاء بعجل سمین، تو اپنے گھر جا کر ایک بھنا ہوا موٹا بچڑا لائے۔ فقربہ إليهم قال ألا تأكلون، اور کھانے کے لیے ان کے آگے رکھ دیا، کہنے لگے کہ آپ تناول کیوں نہیں کرتے۔ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم، اور دل میں ان سے خوف معلوم کیا، انہوں نے کہا کہ خوف نہ کیجیے، اور ان کو ایک دانش مند لڑکے کی بشارت بھی سنائی۔ فَأَقْبَلَتِ امْرَأَتُهُ فِي صَرَّةٍ فَصَكَّتْ وَجْهَهَا وَقَالَتْ عَجُوزٌ عَقِيمٌ، تو ابراہیم کی بیوی چلاتی آئیں اور اپنا منہ پیٹ کر کہنے لگیں کہ اے ہے، ایک تو بڑھیا اور دوسرے بانج۔ قالوا كذلك قال ربك انه هو الحكيم العليم، انہوں نے کہا ہاں تمہارے پروردگار نے یوں ہی فرمایا ہے، وہ بے شک صاحب حکمت اور خبردار ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قال فما خطبكم ایها المرسلون، ابراہیم نے کہا کہ فرشتوں تمہارا مدعا کیا ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، انہوں نے کہا کہ ہم گناہگاروں کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ لنرسل عليهم حجارة من طين، تاکہ ان پر کھنگر برسائیں۔ مسومة عند ربك للمسرفين، جن پر حد سے بڑھ جانے والوں کے لیے تمہارے پروردگار کے ہاں سے نشان کر دیے گئے ہیں۔ فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، تو وہاں جتنے مومن تھے ان کو ہم نے نکال لیا۔ فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين، اور اس میں ایک گھر کے سوا مسلمانوں کا کوئی گھر نہ پایا۔ وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم، اور جو لوگ عذاب علیم سے ڈرتے ہیں ان کے لیے وہاں نشانی چھوڑ دی۔ وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین، اور موسیٰ کے حال میں بھی نشانی ہے جب ہم نے ان کو فرعون کی طرف کھلا ہوا معجزہ دے کر بھیجا۔ فتولا برکنہ وقال ساحر او مجنون، تو اس نے اپنی قوت کے گھمنڈ پر منہ موڑ لیا اور کہنے لگا یہ تو جادوگر ہے یا دیوانہ۔ فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم، تو ہم نے اس کو اور اس کے لشکروں کو پکڑ لیا
اور ان کو دریا میں پھینک دیا اور وہ کام ہی قابل ملامت کرتا تھا۔ وفی عاد اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم، اور عاد کی قوم کے حال میں بھی نشانی ہے جب ہم نے ان پر نامبارک ہوا چلائی۔ ما تذر من شيء اتت عليه الا جعلته كالرميم، وہ جس چیز پر چلتی اس کو ریزہ ریزہ کیے بغیر نہ چھوڑتی۔ وفي ثمود اذ قيل لهم تمتعوا حتى حين، اور قوم ثمود کے حال میں بھی نشانی ہے جب ان سے کہا گیا کہ ایک وقت تک فائدہ اٹھا لو۔ فَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ وَهُمْ يَنظُرُونَ، تو انہوں نے اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی سو ان کو کڑک نے آ پکڑا اور وہ دیکھ رہے تھے۔ فَمَا اسْتَطَاعُوا مِن قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنتَصِرِينَ، پھر وہ نہ تو اٹھنے کی طاقت رکھتے تھے اور نہ مقابلہ کر سکتے تھے۔ وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ، اور اس سے پہلے ہم نوح کی قوم کو ہلاک کر چکے تھے، بے شک وہ نافرمان لوگ تھے۔ وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور آسمانوں کو ہم ہی نے ہاتھوں سے بنایا اور ہم کو سب مقدور ہے۔ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، اور زمین کو ہم ہی نے بچھایا تو دیکھو ہم کیا خوب بچھانے والے ہیں۔ وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، اور ہر چیز کی ہم نے دو قسمیں بنائی تاکہ تم نصیحت پکڑو۔ ففروا الى اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، تو تم لوگ خدا کی طرف بھاگ چلو، میں اس کی طرف سے تم کو صریح رستہ بتانے والا ہوں۔ ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر انی لکم منہ نذیر مبین، اور خدا کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بناؤ، میں اس کی طرف سے تم کو صریح رستہ بتانے والا ہوں۔ کذالک ما اتی الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون، اسی طرح ان سے پہلے لوگوں کے پاس جو پیغمبر آتا وہ اس کو جادوگر یا دیوانہ کہتے۔ اتواصوا به بل هم قوم طاغون، کیا یہ لوگ ایک دوسرے کو اسی بات کی وصیت کرتے آئے ہیں، بلکہ یہ شریر لوگ ہیں۔ فتول عنهم فما انت بملوم، تو ان سے اعراض کرو، تم کو ہماری طرف سے ملامت نہ ہوگی۔ وذکر فإن اور نصیحت کرتے رہو کہ نصیحت مومنوں کو نفع دیتی ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے جن اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ میری عبادت کریں۔ ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون، میں ان سے طالب رزق نہیں اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ مجھے کھانا کھلائیں۔ ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين، خدا ہی تو رزق دینے والا زوراور اور مضبوط ہے۔ فان للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب اصحابهم فلا يستعجلون، کچھ شک نہیں کہ ان ظالموں کے لیے بھی عذاب کی نوبت مقرر ہے جس طرح ان کے ساتھیوں کی نوبت تھی، تو ان کو مجھ سے عذاب جلدی نہیں طلب کرنا چاہیے۔ فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون، جس دن کا ان کافروں سے وعدہ کیا جاتا ہے اس سے ان کے لیے خرابی۔ صدق الله العظيم۔